أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هزاروں لاکھوں کروڑوں درود نبی آخر زمان احمد مجتبی حضرت محمد مصطفی و طیب الثنا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آپ کی آل پر میں اپنے تمام دیکھنے والے چاہنے والے تمام اہل شوق پاکستان اہل شوق پنجاب اور بالعموم ضلع گجرات ضلع گجرانوالا اور ضلع سیالکوٹ سے تعلق رکھنے والے جتنے بھی اہل شوق ہیں دوستو آپ کی خدمت میں تحصیل کھاریاں کا ایک بڑا مشہور قصبہ ڈوگا تیال وہاں سے استاد ملک زبیر صاحب ان کی چھت سے براہ راست آپ کی خدمت میں حاضر ہوں دوستو آپ نے دیکھا کہ یہ تقریباً جتنی چھتیں آج ہم نے وزٹ کی ہیں ان کے تمام خانہ مالکوں کا تعلق وہ بیرون ممالک ہیں استاد ملک زبیر صاحب بھی یو کے میں مقیم ہیں اور ان کے شوق کی آبیاری کے لیے آپ پیچھے دیکھ رہے ہیں ان کے چھوٹے بھائی ملک عثمان وہ ہی ساری کبوتروں کا تمام معاملات جو ہیں وہ ہینڈل کر رہے ہیں تو دوستو یہ چھت بھی جو ہے ہمارے فرحان پیجن سپورٹس فیسٹیول جیٹس 2022 کے سلسلہ میں ہمارے ٹورنامنٹ میں بھی اڑ رہی ہے آج ان کے 11 کبوتر بیٹھ چکے ہیں انشاءاللہ دوستو ہماری کوشش ہوگی کہ اگلا وزٹ بھی ہمارا تحصیل کھاریاں کے حوالے سے ہوگا تو میں ملک زبیر صاحب یو کے میں ہیں ہو سکتا ہے مائٹ بھی مجھے دیکھ بھی رہے ہوں تو دوستو میں سمجھتا ہوں کہ فاصلے کوئی اہمیت نہیں رکھتے دل دور نہیں ہونے چاہیے اللہ پاک انہیں اپنی حفظ امان میں رکھیں تو یہ پیچھے اسی چھت سے استاد ملک زبیر صاحب آپ گزشتہ کئی سالوں سے وہ شوق کر رہے ہیں استاد صفدر اقبال ٹنڈا والے آپ لاہور ان کے وہ شاگرد ہیں اور انہوں نے ہی انہیں استادی پگ دی تھی تو آئیے دوستو ہیرا جا کے اوپر ہم کبوتروں کی موریں چیک کر کے انہیں ہم واپسی کی موریں لگائیں گے بڑا خوبصورت ماحول ہے ہیرا آپ کو جا کے اوپر دکھائے گا اس کے ساتھ ساتھ دوستو آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج کی اڑان میں بھی خاص کر کے یہ جو قصبات ہیں بڑا اچھا ریزلٹ آپ کو شام کو دیکھنے کو ملے گا تو میں ہیرا اور ملک عثمان صاحب سے گزارش کروں گا تو اوپر جا کے اپنے کبوتروں کو وہ موریں لگوائیں.